السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال ہے کہ جے ہند کہنا کیسا ہے؟ تو جے ہند کہنا یہ جائز نہیں، جیسا کہ شارح بخاری حضرت علامہ مفتی شریف الحق صاحب قبل امجدی علیہ الرحمٰن نے اپنے فتاوی میں فرمایا کہ جے ہند یہ ہندوؤں کی بولی ہے، اور جب کوئی جے ہند کہتا ہے تو ذہن اسی طرف جاتا ہے کہ بولنے والا مسلمان نہیں ہے، کوئی ہندو ہے. لہذا جے ہند کی جگہ دوسرے الفاظ کا استعمال کریں تاکہ یہ اشتباہ نہ ہو، جیسے ہندوستان زندہ باد یا بھارت زندہ باد، اس طرح کا کوئی لفظ ہو جس سے ذہن جو ہے وہ غیروں کی طرف مسابقت نہ کرے. واللہ تعالیٰ علم.